کہ غضنفر عباس چینا ہمارے بھائی ہیں، ہمارے اتحادی ہیں، ہمارا مرنا جینا ملک غضنفر عباس چینے کے ساتھ ہے، اس کا مرنا جینا ڈھانڈلا خاندان کے ساتھ ہے، ہم ایک دوسرے کو نہیں چھوڑ سکتے، نہیں چھوڑ سکتے۔ اب جی جو گاور والا تو خوشاب کی بونڈی تک سڑک ہے، یہ غضنفر عباس چینے کی محنتوں کا اور کوششوں کا نتیجہ ہے، اور بکھر سے ملو موڑ تک جو منصوبہ ہے ریپیئر کا، سڑک کا، وہ بھی غضنفر عباس چینہ کی برہون منت ہے۔ غضنفر عباس چینہ نے اس سے پہلے، میں ڈیٹیل نہیں عرض کر سکتا، تحصیل منکیرہ میں بے شمار تعمیراتی کام کرائے ہیں، پروجیکٹ مکمل کرائے ہیں جن کا کوئی ثانی نہیں ہو سکتا، اور اب بھی یہ دونوں منصوبے جو ہیں وہ غضنفر عباس چینے کے ہیں۔ میں اسے خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ان کی ہمیشہ اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے خدمات خراج تحسین ہیں، اور اپنے علاقے کی ڈیولپمنٹ کے لیے ان کی کوششیں جو ہیں ان کو ہم سراہتے ہیں۔ اس میں اگر مخالفین کو کریڈٹ لینا چاہتے ہیں تو ان کی بھول ہے۔ اب وہ بتائیں ہمیں کہ ان پروجیکٹ کے علاوہ ان کی تجویز کردہ جو موجودہ ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں بکھر سے، وہ بتائیں کہ کون سا نیا منصوبہ انہوں نے بجٹ میں منظور کرایا ہے، ہمیں بتائیں، ہم خود تسلیم کریں گے۔ لیکن بجٹ میں انہیں ایک وٹا تک نہیں ملا۔ غضنفر عباس بکھر میں واحد لیڈر ہے جس نے ہمیشہ ذاتی مفاد کو پیچھے رکھ کے اپنے علاقے کی ہمیشہ ایوانوں میں بات کی ہے اور منصوبے منظور کرائے ہیں۔ اگر مخالفین کہیں تو اس کی ڈیٹیل ہم بتانا چاہتے ہیں۔ میں غضنفر عباس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔